अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपकी खिदमत में पेश की जा रही है अमीर तैमूर की दास्तान ज़ुल्मात किस्त नंबर 11। शहजादा खलील और इसके साथियों को सजा देने के बाद जिस वक्त तैमूर नूरुद्दीन को अपने साथ ले जा रहा था, इस वक्त एंजेलिना ने अपने करीब खड़ी नाइसा को मुखातिब करते हुए कहा, ऐ नाइसा मेरी बहन, क्या तुम थोड़ी देर के लिए मेरे साथ मेरी हवेली न चलोगी? मैं तुम्हारे साथ अपनी ज़ात का मुकद्दस तरीन अहद और अपनी ज़िंदगी का अहम तरीन फैसला करना चाहती हूँ। नाइसा ने एक बार गौर से एंजेलिना की तरफ देखा, फिर इसने मध्यम और नर्म आवाज में कहा, ए एंजेलिना, तुम्हारे साथ तुम्हारी हवेली तक जाने की क्या जरूरत है? तुम जो कुछ मुझसे कहना चाहती हो यहाँ खड़ी खड़ी भी कह सकती हो। एंजेलिना ने कहा, ए नाइसा, वो अहद वो फैसला ऐसा है जिससे मुतल्लिक यहाँ गुफ्तगू नहीं की जा सकती। नाइसा ने खुश दिली में कहा, तो फिर चलो मैं तुम्हारे साथ चलती हूँ। नाइसा के इस फैसले पर एंजेलिना खुश हो गई। फिर वो नाइसा को लेकर अपनी हवेली की तरफ चल दी। एंजेलिना नाइसा को लेकर अपनी हवेली में दाखिल हुई, फिर इसे अपनी ख्वाबगाह में ले जाकर इसे अपने सामने बिठाते हुए कहा, ऐ नाइसा, असल गुफ्तगू करने से पहले मैं तुम पर यह इंकिशाफ करती हूँ कि मैंने शहजादा खलील के साथ अपनी निस्बत तोड़कर इसके साथ कतई ताल्लुकी कर ली है। नाइसा ने लापरवाही में कहा, मेरे लिए ये इंकिशाफ नहीं है, इसलिए कि मैं जानती हूँ कि तुम्हारी और खलील की कतई ताल्लुकी हो गई है और अस्कफ यूहन्ना तुम्हारी मंगनी की अंगूठी अमीर तैमूर को वापस कर चुके हैं। एंजेलिना ने बेकैफ गैर मुनफिद से अंदाज में पूछा, ऐ नाइसा, तुम्हें इस हादसे का कैसे इल्म हुआ? क्या तुम अमीर तैमूर से मिलकर आ रही हो या अमीर नूरुद्दीन की हवेली की तरफ जाने से कबल तुम यहाँ हमारी हवेली में मेरी माँ से मिलकर गई हो? नाइसा ने कहा, ऐ एंजेलिना, जिस वक्त मैं शाही मेहमान खाने से निकलकर अमीर नूरुद्दीन की हवेली की जाने के लिए निकली थी, उस वक्त रास्ते में मेरी मुलाकात तुम्हारे बाप से हो गई थी। वो अमीर तैमूर से मिलकर और तुम्हारी मंगनी की अंगूठी लौटा कर आ रहे थे। रास्ते में उन्होंने मुझे तुम्हारे और खलील की निस्बत टूटने की तफसीलात बता दी थी। एंजेलिना ने फैसलाकुन अंदाज में कहा, अगर तुम सारे हालात जानती हो नाइसा, तो फिर सुनो, मैं अमीर नूरुद्दीन की तरफ मुजारत करना चाहती हूँ। क्या तुम्हें इस सिलसिले में कोई एतराज है? नाइसा चंद साउथ तक खोई खोई सी रही, फिर से अपने आप को संभाला, फिर बोली, ए एंजेलिना, जब मैं अमीर नूरुद्दीन पर कोई हक नहीं रखती, फिर इनकी तरफ तुम्हारी मुराजियत पर मुझे क्यों एतराज होगा? एंजेलिना ने तजुब से कहा, हैरत है, तुम अमीर नूरुद्दीन को पसंद करती हो और यह भी कहती हो कि तुम इन पर कोई हक नहीं रखती। एंजेलिना के इस इस्तफसार पर नाइसा ने कहा, ए एंजेलिना, मेरे ख्याल में मैं अमीर नूरुद्दीन की सूरत की तरफ माइल है। एंजेलिना इस ख्याल को झिड़कते हुए कहा, नहीं, ऐसा नहीं है नाइसा। अमीर नूरुद्दीन अगर किशोर की तरफ माइल होते तब तक ये बात जंगल में आग की तरह समरकंद और इसके निवाह में फैल चुकी होती। इस ख्याल को ज़हन से निकाल दो कि सिर्फ तुम अमीर नूरुद्दीन को पसंद करती हो और उनकी तरफ से कोई रद्दमल नहीं है। कुछ मर्द ऐसे भी होते हैं जो अपनी चाहतों का इजहार नहीं करते, पर चारों तरफ बिखरे सन्नाटों, रात के कोहर में छुपी ख्वाहिश और मुहब्बत इबारत की तरह अपने आप को पेचीदा और निहा रखते हैं। और मैं समझती हूँ अमीर नूरुद्दीन भी इन मर्दों में से एक है। ए एंजेलिना, खुदावन तेरी जुबान मुबारक करे। अगर ऐसा हुआ तो मैं अपने आप को दुनिया की सादतों की मालिक समझ रही होंगी। ए एंजेलिना, अमीर नूरुद्दीन मेरी मंजिल है और मैं इन्हें हासिल करने के लिए तमाम अदवार की खाक छानने को तैयार हो सकती हूँ। मेरे लिए दुनिया की हर शय सस्ती पर अमीर नूरुद्दीन महंगे हैं। इनका हुसूल मेरे गम और फिक्र फरदा है। एंजेलिना मेरी बहन, सच्ची बात तो यह कि अब तक मैं अमीर नूरुद्दीन के लिए नीम मुर्दा पलकों जैसी मुंतजिर हूँ। अमीर नूरुद्दीन मेरी जिंदगी का निस्फ आखिर है, लेकिन इसका क्या हाल है कि अमीर नूरुद्दीन तहदर तह बादलों जैसे हैं और उनका समझना दुश्वार है। एंजेलिना असल बात की तरफ आती हुई बोली, नाइसा, क्या तुम मेरे साथ एक मुआहदा और अहद करोगी? नाइसा ने गौर और दिलचस्पी से देखते हुए पूछा, तुम मुझसे कैसा और किस किस्म का अहद लेना चाहती हो? नाइसा बगैर किसी तवक्कुफ के बोली, ए नाइसा, अगर तुम्हारे साथ शादी के बाद अमीर नूरुद्दीन मुझे भी अपनी रफाकत में लेना चाहे तो तुम कोई एतराज न करोगी, और अगर पहले मेरी शादी अमीर नूरुद्दीन के साथ हो गई तो मैं तुम्हारे साथ वादा करती हूँ कि मैं तुम्हें भी अमीर नूरुद्दीन की जिंदगी का साथी बनाकर रहूंगी। अब बोलो, इस मामले में तुम क्या कहती हो? एंजेलिना की इस गुफ्तगू पर नाइसा की हालत ऐसी पूरा इत्मीनान हो गई थी। फिर वो एक सरखुशी में बोली, ए एंजेलिना, मैं तुम्हारे साथ अहद करती हूँ कि अगर मेरी शादी अमीर नूरुद्दीन से होगी तो मैं तुम्हें भी इनका साथी बना दूंगी, और अगर अमीर नूरुद्दीन मुझे ठुकरा दिया तो मैं समरकंद के कलीसा में एक राइबा की हैसियत से अपनी सारी जिंदगी गुजार दूंगी। एंजेलिना ने आगे बढ़कर नाइसा को अपने साथ लिपटाकर इसका मुंह चूम लिया। फिर नाइसा अपनी जगह पर उठ खड़ी हुई और एंजेलिना से कहा, अब मैं जाती हूँ। एंजेलिना ने इसका हाथ पकड़कर रोक लिया। ये कैसे हो सकता है? पहले तुम मेरे साथ खाना खाओगी फिर जाओगी, और दोनों बहनें मिलकर खाना तैयार करें। नाइसा ने जब इस बात पर रजामंदी का इजहार कर दिया तो एंजेलिना इसका हाथ पकड़कर खुशी खुशी मतबख की तरफ ले जा रही थी। अमीर तैमूर अपना दरबार लगाए हुए था कि इसके हाजिब ने इसे अपने एक ऐसे नाजिर के आने की इत्तला दी जो हिंदुस्तान के हालात पर नजर रखने पर मुकर्रर था। इस हाजिब को तैमूर ने हुक्म दिया कि नाजिर को फौरन इसके सामने पेश किया जाए।
جب وہ ناظر تیمور کے سامنے آیا تو تیمور نے ہندوستان سے آنے والے اس ناظر کو مخاطب کر کے پوچھا، تم ہندوستان سے متعلق ہمیں کیا بتانے آئے ہو؟ اس ناظر نے دست بستہ ہوتے ہوئے کہا، اے آقا، میں آپ کو ہندوستان پر حملہ آور ہونے کی ترغیب دینے حاضر ہوا ہوں۔ ہندوستان کے حالات اس وقت نہایت ابتر ہیں۔ حکومت کے لحاظ سے ملک 2 حصوں میں تقسیم ہو چکا ہے۔ دونوں حصے ایک دوسرے کے خلاف برسرے پیکار رہتے ہیں، اور اس موقع پر اگر ہم ہندوستان پر حملہ آور ہو جائیں تو ہم اس سرزمین کو فتح کرنے اور وہاں کے لوگوں کو اپنے سامنے سرنگو ہونے پر مجبور کر دیں گے۔ تیمور نے گردن جھکا کر کچھ سوچا، پھر کہا، پہلے ہندوستان کے حالات مجھے تفصیل سے کہو، اس کے بعد میں کوئی فیصلہ کروں گا۔ اس ناظر نے کہنا شروع کیا، اے آقا، ہندوستان کے صاحب علم و بصیرت سلطان غیاث الدین تغلق شاہ کے بعد فیروز شاہ تغلق سلطان بنا۔ اس کے بعد ایک شخص کے نام جس کا تغلق شاہ تھا ہندوستان کا سلطان ہوا۔ اس کے بعد سکندر شاہ اور موجودہ سلطان ناصر الدین محمود ہندوستان کے تخت پر جلوہ افروز ہوا۔ اس ناصر الدین محمود نے اپنے عمرہ میں سے خواجہ جہاں کو وزارت کے عہدے پر مقرر کیا۔ مقرب خان کو مقرب الملک کا خطاب دے کر سارال اعلیٰ بنایا۔ اس کے علاوہ یہ مقرب خان وکیل سلطنت اور امیر العمرہ بھی مقرر ہوا۔ دولت خان کو دبیر عارض مملکت مقرر کیا۔ سعادت خان باربکی کے عہدے پر فائز ہوا۔ سارنگ خان کو دیپال پور، خضر خان کو ملتان کا، سما کا علی خان اور پانی پت کا تاتار خان کو حاکم مقرر کیا۔ اے آقا، ایک مہم کے دوران سعادت خان باربک نے ناصر الدین محمود کے 2 سرداروں مبارک خان اور علاؤ الدین کو قتل کر دیا، جس پر معاملہ بڑھا اور سعادت خان کے اپنے ہم نواؤں کو ساتھ ملا کر ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا اور سلطان ناصر الدین محمود کے خلاف بغاوت و سرکشی کر دی۔ اور ایک بار اس سعادت خان نے شاہی فوج کو شکست بھی دی۔ اپنی بغاوت و سرکشی کو فروغ دینے کی خاطر اس سعادت خان نے ایک اور طریقہ اپنایا، اور وہ یہ کہ اس نے اپنے عسکری قوت کے بلبوتے پر سلطنت کے کئی حصوں کو اپنے قبضے میں کر لیا، اور ان حصوں میں ہندوستان کا مشہور شہر فیروز آباد بھی شامل تھا۔ یہ شہر دریا جمنا کے کنارے سلطان فیروز شاہ تغلق نے 755 ہجری میں آباد کیا تھا۔ اے امیر، اس سعادت خان نے مزید کام یہ کیا کہ اس نے سلطان فیروز شاہ تغلق کے پوتے نصرت خان کو میوات سے فیروز آباد بلایا اور اسے سلطنت کا جائز وارث قرار دے کر فیروز آباد میں اسے تخت نشین کر دیا۔ پس اے امیر، اس وقت ہندوستان کے 2 سلطان ہیں، ایک سلطان ناصر الدین محمود اور دوسرا نصرت خان۔ دونوں کے عساکر ہمہ وقت ایک دوسرے کے خلاف برسرے پیکار رہتے ہیں۔ کبھی نصرت خان کا لشکر دہلی کے دروازوں پر دستک دیتا ہے اور کبھی ناصر الدین محمود کی سپاہ فیروز آباد کی فصیل کو ہلا کر رکھ دیتی ہیں۔ پس اے امیر، ہندوستان کے اندر افراط و تفریز کا یہ دور ہمارے لیے انتہائی مناسب ہے کہ ہم حملہ آور ہو کر ہندوستان پر قبضہ کر لیں۔ ناظر جو کچھ کہنا چاہتا تھا جب وہ کہہ چکا تو تھوڑی دیر کے لیے تفکرات کے انداز میں تیمور کی گردن جھکی رہی، پھر اس کے چہرے پر تمازت آفتاب جیسی حدت اور آنکھوں میں شعلہ افشاں بجلیاں رقص کرنے لگی۔ ایسا لگتا تھا اس نے کوئی آخری فیصلہ کر لیا ہو۔ پھر اسے اپنی سنہری اور وہ پہلی کام کے جبے کو سمیٹتے ہوئے حاضرین کی طرف دیکھا اور عزم و استقلال سے بھرپور آواز میں اس نے کہا، میں اس ناظر کی رائے سے مکمل طور پر اتفاق کرتا ہوں۔ ہندوستان پر حملہ آور ہونے کے لیے 1 ہفتہ تک یہاں سے کوچ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی میں دربار برخاست کرتا ہوں۔ سب لوگ وہاں سے اٹھ کر اپنے اپنے گھروں کو جانے لگے۔ شام رات میں ڈھل گئی تھی۔ قطرہ قطرہ ٹپکتی رات آہستہ آہستہ شبنم میں ڈوبنے لگی تھی۔ سیاہ کاروں کا زور اور ہوس کاروں کا جوش ابال کھانے لگا تھا۔ ارادوں کی مقاصد کی خباستیں اور نیتوں کی خرابیاں رات کی تاریکی میں کائنات کے عناصر کے ساتھ تانگ جھانک کرنے لگی تھی۔ عشاء کے قریب شہزادہ خلیل سمرقند کے جنوبی حصے میں مقفون نام کی سرائے میں داخل ہوا۔ سرائے کے مالک سدون کی نگاہ جب خلیل پر پڑی تو اس نے اپنی جگہ سے اٹھ کر خلیل کا پرجوش استقبال کیا۔ اس کے قریب آ کر خلیل نے سرگوشی اور رازداری میں پوچھا، اے سدون، شاری ملک کہاں ہے؟ سدون نے مسکراتی آنکھوں اور رازدارانہ لہجے میں کہا، اے آقا، شاری ملک اپنے کمرے میں ہے۔ خلیل نے پھر پوچھا، کیا وہ کھانا کھا چکی ہے؟ نہیں آقا، اس نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا۔ سدون نے اپنے سر کو خوب خم دیتے ہوئے کہا۔ خلیل آگے بڑھتا ہوا بولا، میں شاری ملک کے کمرے میں جا رہا ہوں، تم ہم دونوں کا کھانا وہیں بھجوا دو۔ سدون نے ایک بار پھر اپنے سر کو خم کیا اور مطبخ کی طرف چلا گیا۔ خلیل جب شاری ملک کے کمرے میں داخل ہوئی تو مسحری پر نیمزا شاری ملک اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ بھاگ کر وہ آگے بڑھی اور خلیل کے دونوں ہاتھ اسے اپنے ہاتھوں میں لے لیے تھے۔ اپنے ہونٹوں پر گہری مسکراہٹ بکھیرتے ہوئے خلیل نے کہا، شاری ملک، میں تیرے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری لے کر آیا ہوں۔ شاری ملک نے بھی گہری مسکراہٹ میں کہا، پہلے بیٹھے پھر بتائیں، آپ ہمارے لیے کیا خوشخبری لے کر آئے ہیں؟ خلیل شاری ملک کے ساتھ مسحری پر بیٹھتا ہوا بولا، اے میری ہمسفر، میں نے اپنے اور تیرے خفیہ رشتے سے متعلق اپنی ماں خانزادہ سے بات کی ہے۔
میری ماں کو اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں ہے اور وہ تمہیں میری بیوی کی حیثیت سے قبول کرتی ہیں، بلکہ میری ماں نے یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ میرے دادا امیر تیمور کو اس فیصلے سے آمادہ کرنے کی کوشش کرے گی کہ وہ مجھے اپنا ولیعہد مقرر کرے، اور اگر ایسا ہوگا تو جانتی ہو کیا ہوگا؟ دادا کی وفات کے بعد میں سمرقند اور اس سے منسلک وسیع علاقوں کا سلطان ہوں گا، اور تمہاری حیثیت ایک ایسی ملکہ اور سلطانہ کسی ہوگی جس کی کوئی خواہش، جس کا کوئی حکم ٹالا نہ جا سکے۔ شاری ملک کے ہونٹوں پر اس انکشاف سے گہری دلفریب مسکراہٹ بکھر گئی تھی، جبکہ شہزادہ خلیل اپنی گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے پھر کہہ رہا تھا، اے شاری ملک، ایک ہفتہ تک میرے دادا امیر تیمور ہندوستان پر حملہ ور ہونے کے لیے یہاں سے کوچ کریں گے۔ میں اپنی ماں سے بات کر چکا ہوں، جب لشکر سمرقند سے چلا جائے گا تو تم اس سرائے سے نکل کر حرم میں میری ماں کے پاس چلی جانا، وہ تمہاری حفاظت اور دیکھ بھال کرے گی، کیونکہ میں بھی لشکر کے ساتھ روانہ ہو جاؤں گا۔ شاری ملک نے اپنے دلفریز انداز میں کہا، اے خلیل، میں زندگی بھر آپ کی ممنون رہوں گی کہ آپ نے مجھے نشیب سے اٹھا کر رفتوں پر بٹھا دیا ہے۔ خلیل نے کہا، اے شاری ملک، تمہیں میرا ممنون ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم ان ساری خوشیوں کے حقدار ہو اس لیے کہ تم میری بیوی ہو۔ شاری ملک جواب میں کچھ کہنا چاہتی تھی پر خاموشی رہی، کیونکہ سرائے کے ملازم ان کا کھانا لے کر کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ پھر وہ دونوں میاں بیوی سرائے کے اس کمرے میں خاموشی سے کھانا کھانے لگے۔ تیمور اپنے ذاتی کمرے میں اکیلا بیٹھا ہوا تھا کہ اس کے محافظ سے یوگرین اور اس کے بیٹی نائسا کے آنے کی اطلاع دی۔ تیمور نے دونوں کو فوراً اندر بلا لیا اور ان دونوں باپ بیٹی کو اس نے عزت و توقیر دیتے ہوئے اپنے پاس بیٹھنے کی جگہ دی۔ تیمور اس موقع پر یوگرین سے کچھ پوچھنے ہی والا تھا کہ یوگرین نے خود ہی بولنے میں پہل کرتے ہوئے کہا، اے امیر، میں آپ سے ملنے حاضر ہوا ہوں کہ میں آج سمرقند سے لتھوانیا کی طرف کوچ کر رہا ہوں۔ تیمور نے چونک جانے کے انداز میں پوچھا، کیا تم یہاں اپنے لیے کوئی دشواری اور اذیت محسوس کرتے ہو جو تم نے یہاں سے رخصت ہونے کا ارادہ کر لیا ہے؟ یوگرین نے ہلکی ہلکی مسکراہٹ میں کہا، اے امیر، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ جانتے ہیں لتھوانیا کا حکمران میرا اور میری بیٹی کا سب سے بڑا دشمن ڈیولڈ مر چکا ہے، اس کی جگہ ابھی تک کوئی نیا حکمران نہیں بنا۔ میرا جانا بہت ضروری ہے اس لیے کہ اب لتھوانیا میں حالات میرے حق میں ہیں اور لتھوانیا کے حکمران طبقے میں شامل ہونے کے اس وقت میرے لیے بہترین مواقع ہیں۔ اے امیر، میں یہاں سے بہت پہلے کوچ کر چکا ہوتا، پر مجھے اپنی بیٹی نائسا کی وجہ سے یہاں زیادہ عرصہ رکنا پڑا۔ اے امیر، آپ جانتے ہیں کہ میری بیٹی نائسا امیر نور الدین میں دلچسپی لینے لگی تھی، وہ اس وجہ سے کہ نور الدین نے ہم دونوں باپ بیٹی کی جان و ناموس کی حفاظت کی تھی۔ اس موقع پر یوگرین کے پہلو میں بیٹھی ہوئی نائسا کی حالت اداس اور افسردہ ہو گئی تھی، اس بیچاری کی گردن جھک گئی تھی اور وہ رو دینے والی تھی، جبکہ یوگرین تیمور سے کہہ رہا تھا، اے امیر، میں نے نائسا کو اس شرط پر امیر نور الدین کے قریب ہونے اور اس میں دلچسپی لینے کی اجازت دے دی تھی کہ از خود نور الدین پر اپنی محبت و چاہت کا اظہار نہ کرے گی، بلکہ اس کا اظہار اگر نور الدین کی طرف سے ہوا تو میں تمہیں ضرور امیر نور الدین سے بیاہ کر اکیلا ہی لتھوانیا کی طرف کوچ کر جاؤں گا۔ مجھے فخر ہے کہ میری بیٹی نے میری اس خواہش کا احترام کرتے ہوئے نور الدین پر اپنی محبت کا اظہار کرنے میں پہل نہیں کی، لیکن دوسری طرف سے یہ بات بھی کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ نور الدین بھی نائسا میں کوئی دلچسپی نہیں رکھتا۔ کو دو ایک مواقع پر اس سلسلے میں سیف الدین سے میری گفتگو ہوئی تھی کہ وقت آنے پر میں نور الدین سے نائسا کے بیاہ دوں گا، لیکن میں زبردستی کی شادی کا قائل نہیں ہوں، اس لیے اے امیر، میں اپنی بیٹی نائسا کے ساتھ آج ہی یہاں سے لتھوانیا کی طرف کوچ کر رہا ہوں۔ میں امیر نور الدین سے بھی مل کر آ رہا ہوں۔ میں ان کا ممنون ہوں کہ انہوں نے کچھ مسلح جوان بھی مقرر کر دی ہیں جو سرحد تک ہمیں باحفاظت چھوڑ کر آئیں گے۔ یوگرین کی اس گفتگو پر تیمور نے تھوڑی دیر تک کے لیے اپنی گردن کو جھکائے رکھا، پھر ایک بوجھل ہمدردانہ اور شفقت امیز نگاہ اس نے نائسا پر ڈالی۔ اس کے بعد اسے یوگرین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے یوگرین، جس وقت نور الدین پہلی بار میرے سامنے آیا تھا، میں نے اس کی شجاعت اور طاقت و قوت سے مرعوب ہو کر اسقف یوحنا کی بیٹی انجلینا کو اس کے ساتھ بیاہ دینے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ نور الدین چونکہ غلام کی حیثیت سے سمرقند میں داخل ہوا تھا اور اس کا باپ بھی غلام تھا، اس بنا پر انجلینا نے غلام اپنے غلام کہہ کر اسے ٹھکرا دیا تھا۔ میرے خیال میں انجلینا کے انہی الفاظ نے نور الدین کو انتقامی بنا دیا اور انہی الفاظ نے شاید نور الدین کی زندگی کا دھارا بدل کر رکھ دیا۔ اے یوگرین، جب نائسا سمرقند میں داخل ہوئی تھی اور اس کی نگاہوں میں نور الدین کے لیے ایک منفرد مقام دیکھتا تھا، تو اے یوگرین، میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں نائسا کو ضرور نور الدین سے بیاہ دوں گا۔ اسی بنا پر میں نے انجلینا کی نسبت خلیل سے طے کر دی تھی، کیونکہ میرے ذہن میں نور الدین کے لیے اب نائسا ہی تھی۔ پر اے یوگرین، برا ہو حالات کا خلیل کی بدتمیزیوں کے باعث انجلینا نے اس سے اپنی نسبت منقطع کر لی اور اب انجلینا بھی نور الدین کی طرف مائل ہو گئی۔ پھر وہ وقت بھی آیا کہ میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں نائسا اور انجلینا دونوں کو ہی نور الدین سے بیاہ دوں گا۔ پر اے یوگرین، جب میں نے اس سلسلے میں نور الدین سے گفتگو کی تو جانتے ہو نور الدین کے جواب سے مجھ پر کیا انکشاف ہوا۔ یوگرین نے تکلیف دہ احساس میں کہا، اے امیر، سیف الدین کو بھی ان حالات کی خبر ہے
और मुझे तफसील से बता चुका है। आमिर, मैं जानता हूँ कि नूरुद्दीन एंजेलिना और नायसा दोनों में से किसी को भी पसंद नहीं करता, और ये कि इसने किसी और ही लड़की का इंतखाब कर लिया है जिसे वो एक खास वक्त तक राज में रखना चाहता है, और वो इस लड़की का नाम, इसका पता और इसके बाप का नाम तक नहीं बताता। आमिर, वो गुमनाम लड़की जिसका इंतखाब नूरुद्दीन ने किया है, मैं नहीं जानता कि वो कौन और कैसी है। बहरहाल वो खुशबख्त है कि नूरुद्दीन ने इसका इंतखाब किया है। काश मैं यहाँ से कूच करने से पहले इस लड़की को देख सकता जो एंजेलिना और नायसा पर फोकियत ले गई है। काश मैं इस लड़की से मिल सकता और इसकी खुशबख्ती पर गुफ्तगू कर सकता। अमीर, मेरा दिल कहता है कि वो लड़की कोई आम सी लड़की ना होगी जिसे नूरुद्दीन जैसे अजीम इंसान और बेमिसल मुजाहिद ने एंजेलिना और नायसा पर तरजीह दी है। इस सिलसिले में मेरे और नायसा की गुफ्तगू एंजेलिना और उसके माँ बाप से भी हुई। एंजेलिना को अभी यकीन नहीं कि नूरुद्दीन किसी और लड़की की तरफ दिलचस्पी रखता है। वो अब भी इस खुशफहमी में मुब्तला है कि नूरुद्दीन से सबको तजस्सुस में डालने के लिए किसी गुमनाम लड़की का तासुर दे रखा है, और वक्त आने पर यकीनन नूरुद्दीन ये कह देगा कि वो गुमनाम लड़की एंजेलिना ही है जिसे वो पसंद करता है। पर मुझे यकीन है कि ऐसा हरगिज़ नहीं। नूरुद्दीन किसी और लड़की का इंतखाब कर चुका है, और अब वो लड़की इसकी जीज का महवर और इसकी खुशियों का मरकज है। यू ग्रीन की इस गुफ्तगू पर अमीर तैमूर के लबों पर हल्की हल्की मुस्कुराहट बिखर गई थी। फिर इसने तेज निगाहों से यूग्रीन की तरफ देखते हुए कहा, यूग्रीन, तुम ठीक ही कहते हो। एंजेलिना भोली और सीधी सादी लड़की है जो ऐसा ख्याल कर रही है। हकीकत यह कि इसने शुरू में तो नूरुद्दीन को गुलाम इब्ने गुलाम समझकर ठुकरा दिया था, लेकिन जब इसने देखा कि नूरुद्दीन अपनी जहानत और खुदादार शुजाअत और कुव्वत की बिना पर तरक्की के सारे मदारी तय कर गया है, तो वो इसकी तरफ माइल हुई। और जब खलील की बदतमीजियों के बायस इसकी निस्बत खलील से टूट गई तो वो खुलकर नूरुद्दीन पर दिलचस्पी लेने लगी। यूग्रीन, अब अगर एंजेलिना ये ख्याल करती है कि नूरुद्दीन को अब भी अपनी तरफ माइल कर सकती है तो ये इसकी सबसे बड़ी भूल है। नूरुद्दीन उन जवानों में से नहीं जो बदी के भूरे साहिलों और गुनाह की बेपना लज्जत में खो जाते हैं। नूरुद्दीन ऐसा जवान नहीं कि किसी का अक्से बदन और आईना भी इसे अपने इरादे बदलने पर मजबूर कर दे। यूग्रीन, नूरुद्दीन को मुझसे बेहतर कौन जानता है। मैं हर रोज ये ख्वाहिश करता हूँ कि काश मेरे बेटों और मेरे पोतों में से भी कोई नूरुद्दीन जैसा तूफानों से ज्यादा शरीर, रेत के बगोलों से ज्यादा होलनाक, तकदीर की लोहों को खौफनाक आंधियों की कुव्वत और वहशत तारी कर देने वाले, जंगी नारों की धुनकी हुई ऊन में बदल देने वाला होता। यूग्रीन, हर लश्करी, हर सालार नूरुद्दीन की इसी बिना पर कदरदानी करता है कि वो मेरे दुश्मनों के लिए मर का अजदहा और मनहूस जबड़े खोलने वाली मौत साबित होता है। इतना कहकर तैमूर खामोश हो गया, उसकी गर्दन झुक गई। यूग्रीन और नायसा उठ खड़े हुए। फिर यूग्रीन ने मुसाफिर के लिए हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा, अमीर, अब मैं रुखसत होता हूँ। तैमूर ने यूग्रीन से पुरजोश मुसाफा किया। नायसा के सर पर शफकत अमेज हाथ रखा। फिर यूग्रीन और नायसा लिथुआनिया की तरफ कूच करने के लिए अमीर तैमूर के कमरे से निकल गए थे।